پھر میں آپ کو بتا دوں کہ جہاں ایک طرف جہاں کے وادی کشمیر میں جو ہے سخت سردی کا موسم ہے، پارا -8 ڈگری کو ٹچ کر گیا ہے، اس کے بیچ سیکورٹی سچویشن بھی کافی گمبھیر بنی ہوئی ہے۔ ریاست جموں کشمیر کی جب ہم بات کرتے ہیں، کل بھی پلوامہ علاقے میں ایک عسکریت پسند جامک ہوا تھا، اور آج صبح ہانجن راجپورہ پلوامہ میں دو عسکریت پسند ایک جھڑپ کے دوران وہاں پر مارے گئے ہیں۔ اس کے ترنت بعد ہی میں آپ کو بتا دوں کہ جموں ڈویژن میں بھی جو ہے سرکشا کی کڑی انتظامات کے ہونے کے باوجود وہاں پر بھی سیکورٹی لیپس کا ایک بڑا سا پس منظر وہاں پر سامنے آیا ہے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ آج پولیس اسٹیشن کے نزدیک میں آپ کو بتا دوں کہ ایک لو انٹینسٹی بلاسٹ ہوا ہے بس اسٹینڈ جموں کے پاس آج صبح مارننگ میں۔ حالانکہ اس کی وجہ سے کوئی گائل یا ہلاک نہیں ہوا ہے، لیکن بتایا جا رہا ہے کہ لو انٹینسٹی جو بلاسٹ بس اسٹینڈ کے نزدیک ہوا ہے، اس کی وجہ سے کافی جو جموں میں جو ہے صورتحال جو ہے کافی وہاں پر بھی گمبھیر بنی ہوئی ہے۔ حالانکہ حادثے کے ترنت بعد وہاں پر پولیس کی جو بھاری ماترا کو وہاں پر روانہ کر دیا گیا ہے، جنہوں نے پورے علاقے میں سرچ آپریشن شروع کر دیا گیا ہے، اور اس بارے میں جو جموں کی پولیس ہے وہ تمام اینگلز سے سچویشن پر نظر بنائے رکھی ہے کہ کس طریقے سے یہ جو بلاسٹ بس اسٹینڈ کے نزدیک ہوا ہے۔ آپ کو بتا دوں کہ ان حالات میں جب کہ جموں کشمیر کے لوگ جو ہیں پرٹیکولرلی کشمیر ویلی کے لوگ جموں کا رخ کرتے ہیں سردیوں کے ڈر کی وجہ سے، بس اسٹینڈ جموں میں کافی جیم پیکڈ ہوتا ہے، اور پھر بھی اللہ کا فضل ہے کہ وہاں پر کوئی زخمی نہیں ہوا ہے، کوئی ہلاک نہیں ہوا ہے۔ تو اس بیچ مزید تفصیلات کیا ہوں گی ہمارے پاس، ہم اپنے ناظرین قارئین اور سامعین کے ساتھ اس کو شیئر کرتے رہیں گے۔ بس آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ اس ویڈیو کو شیئر کرتے رہیں، اور آپ اس ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے رہیں، اور جڑتے رہیں آپ یو پی آئی نیوز کے ساتھ پل پل کی خبروں کے لیے۔